نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقيه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم، إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ النصر آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. سورۃ النصر اپنے اندر ایک بہت بڑی بشارت اور بہت بڑی خوشخبری رکھتی ہے. غلبہ دین کی بشارت یہ سورت سناتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس مقصد کے لیے دنیا میں مبعوث فرمایا تھا وہ مقصد پورا ہو گیا، اور دین سارے عرب پر غالب آ چکا، اور دین کا عرب پہ غلبہ یہ پیش قیمہ تھا دنیا میں اس کے غالب آنے کا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب اللہ کی جانب سے مدد آ جائے، فتح و کامرانی آ جائے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، اور آپ لوگوں کو اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہوتے ہوئے دیکھیں تو شکر گزاری میں فسبح بحمد ربك، اپنے رب کی تسبیح کیجئے، اس کی حمد و ثنا بیان کیجئے، واستغفر، کثرت سے استغفار کیجئے، انه كان توابا، یقینا اللہ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے. حضرات، سورۃ النصر جہاں غلبہ دین کی بشارت اپنے اندر رکھتی ہے، وہیں اس سورت کے اندر پیارے نبی کی وفات اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر آخرت کی پیشن گوئی بھی مضمر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے آپ کو بھیجا تھا وہ مقصد اب پورا ہو چکا ہے. دنیا میں اب آپ کا قیام بہت تھوڑا ہے اور آپ بہت جلد دنیا سے رخصت ہونے والے ہیں. یہی وجہ ہے ترتیب کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں، ترتیب نزول کے اعتبار سے سورۃ النصر کا نمبر ہے قرآنی سورتوں میں 114، قرآن میں 114 سورتیں ہیں. آخری نمبر جس سورت کو ملتا ہے قرآن مجید میں ترتیب نزول کے اعتبار سے وہ اسی سورۃ النصر کو ملتا ہے. تو اس طرح سورۃ النصر جہاں غلبہ دین کی بشارت دیتی ہے، وہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال، آپ کی وفات کے قریب ہونے کی پیشن گوئی بھی اس سورت نے کی ہے.
حضرات، پیارے نبی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے جلیل قدر پیغمبر تھے، آپ بشر تھے، اور جیسے اور سارے انسان مقدر کی عمر دنیا میں گزار کر دنیا سے رخصت ہوتے ہیں، یہ قانون آپ کے لیے بھی تھا. مقدر کی جو عمر آپ نے اللہ تعالیٰ کی جانب سے پائی، وہ عمر گزارنے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی موت کا آنا حتمی اور لازمی تھا. قرآن نے کہا وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افئن مت فهم الخالدون، اے پیغمبر، آپ سے پہلے اس دنیا میں ہم نے کسی انسان کو ہمیشہ کی زندگی نہیں دی، کیا اگر آپ انتقال کر جائیں گے تو یہ کافر ہمیشہ رہ جائیں گے؟ قرآن مجید نے بے شمار کئی ایک آیتوں میں صراحت کے ساتھ اور کبھی اشارے اور کنایوں میں پیارے نبی کی وفات کی پیشن گوئیاں فرمائی. اللہ نے سورہ زمر میں فرمایا انک میتون وانہم میتون، اے پیغمبر، آپ کو بھی ایک دن مرنا ہے اور ان سارے انسانوں کو بھی ایک دن مرنا ہے. سن 10 ہجری تک تقریباً دین مکمل ہو چکا تھا، بس دین کا ایک عظیم حکم باقی رہ گیا تھا جس پر پیارے نبی نے ابھی عمل نہیں کیا تھا، اور وہ تھا فریضہ حج بیت اللہ. تو سن 10 ہجری میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کا حج کیا، اور بیت اللہ کا حج کیا کیا، یوں سمجھیے کہ اب دین مکمل ہو گیا. اسی لیے جیسے ہی آپ نے حج کیا، عرفہ کے میدان میں آپ کا وقوف ہوا، آسمان سے وہ آیت نازل ہو گئی جو تکمیل دین کی بشارت لیے ہوئے تھی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے، اور میں نے اپنی نعمت تم پر تمام کر دی ہے. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین میں نے منظور کر لیا ہے، اسلام سے میں راضی ہو چکا ہوں. یہ غلبہ دین اور کمال دین اور تکمیل دین کی بشارت سنانے والی آیت جیسے ہی پیارے نبی کا حج ہوا آسمان سے نازل ہو گئی. اور حج آپ کا مکمل کیا ہوا؟ حج کے بعد کی زندگی یوں کہیے کہ بس سفر آخرت کی تیاری تھی. اور چنانچہ آسمان سے آنے والی وحی نے آپ کو بتا دیا تھا، آپ کو اشارے دے دیے تھے، اور آپ بھی حج کے بعد سے ہی گفتگو میں اپنی مختلف اداؤں سے، اپنی مختلف اعمال سے امت کو یہ پیغام دینے لگے کہ اب میرا قیام دنیا میں بہت تھوڑا رہ گیا ہے. اور یہ پیغام اور یہ اشارے آپ نے حج سے ہی دینے شروع کر دیے. حج میں جب آپ صحابہ سے مخاطب ہوئے، وہاں واضح الفاظ میں آپ نے فرمایا لعلی لألقاکم بعد عامی هذا، لعلی لألقاکم بعد عامی هذا. آپ نے فرمایا کہ لوگوں، اس سرزمین پر، اس مقام پر شاید یہ میری تم سے آخری ملاقات ہے. آج کے بعد شاید اس سرزمین پر، اس شہر مکہ میں، میں تم سے شاید مل نہ سکوں گا. اور پھر جب آپ نے گفتگو فرمائی، وصیت کے طور پہ آپ نے فرمایا ترکت فیکم ما ان تمسکتم به لن تضلوا بعد ابدا، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں. یہ ترکت کی تعبیر پہ غور کیجئے. آپ ترکت فرما کر گویا یہ بتا دے رہے ہیں اب میں جا رہا ہوں، میں رخصت ہو رہا ہوں، دنیا سے میرے جانے کا وقت آ چکا ہے. ترکت فیکم ما ان تمسکتم به لن تضلوا بعد ابدا، تمہارے درمیان ایسی چیز میں چھوڑے جا رہا ہوں، اگر اس کو مضبوطی سے تھامے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے، ایک اللہ کی کتاب اور دوسری میری سنت. مدینہ لوٹے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج سے فارغ ہو کر. مدینہ میں بھی آپ دیکھیں گے آپ نے حج کے بعد بہت ساری ایسی باتیں کی جن سے صاف معلوم ہو رہا تھا کہ شاید آپ چند مہینوں کے مہمان ہیں یا چند ہفتوں کے مہمان ہیں. شہداء احد کے مقبرے کو تشریف لے گئے. شہداء احد کا مقبرہ جہاں تھا، جو مدینے سے تقریباً 10 کلومیٹر باہر، شہداء احد کے مقبرے کے پاس گئے آپ، اور جا کر آپ نے باقاعدہ ان کی قبروں پہ نماز پڑھی، یا ایک روایت کے مطابق دعا کی. صلی علیہم کے الفاظ آتے ہیں، اس کی دونوں تفسیریں کی گئی ہیں. شہداء احد کو دفن ہوئے 8 سال ہو چکے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال بعد ان کی قبر پہ
جا کے آپ نے وہاں نماز پڑھی یا دعا کی؟ شارحین حدیث نے اس کی توجیہ کی، گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے ان کو بھی الوداع کہنے کے لیے گویا گئے تھے کہ دنیا میں رہتے ہوئے میری آخری دعا تمہارے لیے، اب تو میں بھی اس عالم میں آ رہا ہوں جس عالم میں کہ تم ہو. ایک مجلس جمی ہوئی تھی، مجلس میں امہات المومنین بھی تھیں، حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا بھی تھیں. آپ نے حضرت فاطمہ کو قریب کیا، ان کے کان میں آہستہ سے کوئی بات کہی، حضرت فاطمہ زارو قطار رونے لگیں. جب وہ رونے لگیں تو آپ نے پھر قریب کیا اور پھر کان میں کوئی بات کہی، حضرت فاطمہ آپ کی بار خوش ہو گئیں. مجلس ختم ہوئی، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے کہا، فاطمہ اللہ کے نبی نے کیا تم سے کہا تھا؟ پہلے تم رونے لگیں، بعد میں کچھ کہا تم ہنسنے لگیں. حضرت فاطمہ نے کہا، لم اکن لافشی سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ یہ اللہ کے نبی میرے ابا جان کی راز کی بات ہے، میں راز کی بات میں افشا نہیں کرنا چاہوں گی. ام المومنین کو اندازہ تھا کہ کیا بات کہی گئی ہوگی، اسی لیے پیارے نبی کی وفات کے بعد حضرت فاطمہ سے پھر ام المومنین نے پوچھا، فاطمہ اب تو بتاؤ اس مجلس میں پیارے نبی نے تم سے کیا فرمایا تھا کہ پہلی مرتبہ تم رونے لگیں، دوسری مرتبہ تم خوش ہو گئیں؟ حضرت فاطمہ نے کہا، ہاں اب بتا سکتی ہوں، پہلی مرتبہ جب میں روئی تھی ابا جان نے مجھے قریب کر کے کہا تھا کہ بیٹی دنیا سے میرے جانے کا وقت آ چکا ہے، اب میں دنیا سے رخصت ہو رہا ہوں. یہ سن کر جب میں رونے لگی ابا جان نے مجھے قریب کیا، قریب کر کے کہا، بیٹا رونا مت، اس لیے کہ میرے رشتے داروں میں میرے بعد مجھ سے سب سے پہلے آ کر ملنے والی تم ہی ہو. یہ سن کر مجھے خوشی ہو گئی. اور آپ دیکھیے پیارے نبی کی وفات کے صرف و صرف 6 مہینے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا بھی دنیا کو الوداع کہہ گئیں، پیارے نبی نے جیسی پیشن گوئی فرمائی تھی. حضرات اس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اشارے دے دیے تھے. ایک بڑھیا آئی میراث کا مسئلہ پوچھتے ہوئے آئی، تو پیارے نبی نے اس بڑھیا کو مسئلہ بتاتے ہوئے کہا، آئندہ اگر آؤ اور مجھے نہ پاؤ تو ابو بکر سے رجوع کر لینا. تو حضرات اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان سے آنے والی وحی نے بتا دیا تھا، اور اس وحی کی بنیاد پر آپ نے اپنی امت کو اشارے دے دیے تھے کہ دنیا سے میری رخصتی کا وقت قریب آ چکا ہے. سفر کی 29 تاریخ تھی، وہ 12 ربیع الاول کو آپ کی وفات تھی، ربیع الاول سے پہلے کا مہینہ سفر ہے، سفر کی 29 تاریخ تھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مرض شروع ہوا، آپ کی بیماری شروع ہوئی. آپ بقی گئے ہوئے تھے ایک صحابی کی تدفین کے سلسلے میں، وہاں سے جب آپ لوٹ رہے تھے شدید درد سر شروع ہوا آپ کو، اتنا شدید تھا کہ سر پہ جو پٹی باندھی ہوئی تھی وہ پٹی گرم ہو گئی تھی آپ کے سر کی گرمی سے. گھر پہنچے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو بھی درد سر تھا، ام المومنین نے بھی کہا مجھے درد سر ہو رہا ہے، تو پیارے نبی نے کہا بل وانا وارسا، کہا کہ عائشہ تمہارے درد سر کے مقابلے میں میرا درد سر بہت زیادہ ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دنوں یہ سبب بھی بتایا، آپ کو معلوم ہے خیبر کی جنگ کے موقع پہ ایک یہودی عورت نے ایک گوشت میں زہر ملا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تھا، اور اللہ نے گرچہ آپ کی حفاظت کر لی، آپ کو بچا لیا تھا، لیکن جب آپ بیمار ہوئے مرض الموت کے ایام میں آپ فرمانے لگے کہ اس زہر کی تکلیف آج میں بہت زیادہ محسوس کر رہا ہوں. وفات کے قریب مرض الموت میں اس وقت آپ نے وہ زہریلا ٹکڑا جو کھا لیا تھا، اللہ نے گرچہ آپ کی حفاظت کر لی لیکن اس زہر کی تکلیف آپ وفات کے قریب بھی محسوس کرتے تھے. حضرات آپ جب بیمار ہو گئے، مرض الموت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب شروع ہوا، آپ امہات المومنین سے پوچھنے لگے، این انا غدن، این انا غدن، کل کس کی باری ہے، کل کس کی باری ہے؟ آپ کا مقصود اور آپ کا مطلب ساری امہات المومنین سمجھ گئیں. آپ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی باری کا انتظار کر رہے تھے. آپ کی خواہش تھی کہ آپ کی بیماری کے ایام حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں گزریں. ساری ازواج مطہرات نے خوشی خوشی آپ کو اجازت دے دی، اے اللہ کے نبی آپ جہاں
چاہے رہیں. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو یہ اعزاز ملا کہ پیارے نبی نے زندگی کے آخری ایام ام المومنین کے گھر میں گزارے. آخری دنوں میں ام المومنین کو خدمت کا شرف حاصل ہوا. ام المومنین پیارے نبی کی تکلیف کی ساعتوں اور گھڑیوں میں پڑھ پڑھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رقیہ کرتی تھیں اور دم کیا کرتی تھیں. بیماری کے باوجود حضرات, مرض کے باوجود پیارے نبی جب تک سکت رہی, استطاعت رہی, مسجد تشریف لے جاتے تھے, بعد جماعت آپ نماز پڑھاتے تھے امام بن کر. لیکن جب آخری آخری ایام میں بیماری کی تکلیف حد سے زیادہ بڑھ گئی, آپ نے کہا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس, ابو بکر سے کہو کہ وہ اب میری جگہ کھڑے ہو کے نماز پڑھائیں. المومنین نے لاکھ چاہا کہ حضرت ابو بکر اس جگہ نہ کھڑے ہوں. المومنین نے کہا اے اللہ کے نبی, میرے والد ابو بکر بڑے رقیق القلب ہیں, آپ کی جگہ کھڑے ہوں گے تو وہ قابو نہ رکھ پائیں گے اپنے جذبات پہ, وہ رونے لگیں گے. پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اصرار تھا. آپ نے کہا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس, ابو بکر سے کہیں کہ وہ میری جگہ کھڑے ہو کے نماز پڑھائیں. آخری تقریباً چار دن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے امام بن کر نماز پڑھائی. چہار شنبے کا دن تھا, پیر کو آپ کی وفات ہونے والی ہے. اس سے پہلے جو آپ کی زندگی میں آخری چہار شنبہ جو آیا, اس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ بے ہوشی طاری ہو گئی. جب ہوش میں آئے آپ نے کہا مجھے سات الگ الگ کنوؤں کے سات مشکیزوں سے جو ہے نہلاؤ, سات الگ الگ کنوؤں کا پانی لو اور اس سے سات مشکیزیں بھر لو اور اس سے مجھے غسل دو. امہات المومنین فرماتی ہیں حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کا ایک ٹب تھا, اس میں بڑا سا ٹب تھا, اس میں ہم نے آپ کو بٹھایا. سات الگ الگ کنوؤں کا پانی لے کر سات بھرے ہوئے مشکیزوں کے ذریعے ہم نے آپ کو نہلایا, آپ کو غسل دیا, اور تب آپ نے کچھ افاقہ محسوس کیا. ظہر کی نماز کا وقت تھا, آپ مسجد تشریف لے گئے اور تشریف لے جا کر نماز سے پہلے بھی آپ نے ہلکی سی تقریر کی ممبر پہ اور ظہر کی نماز کے بعد بھی ہلکی سی تقریر کی ممبر پہ. صحابہ فرماتے ہیں یہ آخری خطاب تھا آپ کا, یہ آخری تقریر تھی آپ کی, پھر آپ کبھی ممبر پہ نہیں چڑھے جو چہر شنبے کے دن چڑھے تھے. اس وقت آپ نے فرمایا کہ ایک بندہ ہے جسے اللہ نے اختیار دیا ہے کہ دنیا میں رہنا چاہو رہو, یا میرے پاس جو نعمتیں ہیں وہ نعمتیں تمہاری منتظر ہیں, دنیا چاہیے یا میری نعمتیں چاہیے. اس بندے نے اللہ کے پاس موجود نعمتوں کا انتخاب کیا ہے. یہ جملہ آپ نے ممبر سے ارشاد فرمایا, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زارو قطار رونے لگے. مطلب وہ سمجھ گئے کہ اللہ کی جانب سے پیارے نبی کو اختیار دیا گیا دنیا میں باقی رہنے یا اللہ کے پاس آنے کے سلسلے میں. پیارے نبی نے اخروی نعمتوں کو ترجیح دی اور آپ نے کہا کہ میں اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زارو قطار رونے لگے. یہ آخری خطاب تھا آپ کا, یہ آخری تقریر تھی. جمعرات کا دن تھا, جمعرات کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سے آپ بے ہوش ہوئے, پھر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ پانی ڈالا گیا, اور پانی غسل دینے کے بعد جب پھر سے آپ نے کچھ ہلکا سا افاقہ محسوس کیا, جماعت کھڑی ہو گئی تھی, ابو بکر نماز پڑھا رہے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی حضرت عباس کے سہارے آپ رینگتے ہوئے مسجد پہنچے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پیچھے ہٹنا چاہا, جو امام تھے آپ نے ہاتھ سے اشارہ کیا اپنی جگہ رہو, تم ہی امام رہو گے. آپ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بائیں جانب بیٹھ گئے, اور اس طرح یہ نماز ادا ہوئی کہ ابو بکر کے امام پیارے نبی تھے, پیارے نبی بیٹھے ہوئے نماز پڑھا رہے تھے, ابو بکر پیارے نبی کی اقتداء کر رہے تھے, اور ساری جماعت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی اقتداء کر رہی تھی. یوں کہیے یہ آخری نماز تھی جس نماز میں پیارے نبی نے مسجد میں حاضری دی تھی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکل نہ سکے تھے. حضرات ان آخری ایام میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کا قیام دنیا میں بس دو چار دنوں کا رہ گیا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی رہنمائی کرتے ہوئے بطور وصیت آپ نے بہت ساری تعلیمات دیں. آپ نے خاص طور پہ فرمایا لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد. وفات کے قریب, موت کے قریب, جب آپ خود دفن ہونے والے تھے, آپ کی قبر بننے والی تھی, آپ زبان مبارک سے اپنی امت کو آگاہ کر رہے ہیں قبر پرستی کے
فتنے سے آگاہ کر رہے ہیں. یہود و نصارہ قبر پرستی کے فتنے میں مبتلا ہوئے, انہوں نے مسجدوں کا رشتہ قبروں سے جوڑا, قبروں کا رشتہ مسجدوں سے جوڑا. آپ نے اپنی امت کو مخاطب ہو کے فرمایا, لعن اللہ الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مساجد, اللہ کی لعنت ہو یہودیوں پر, اللہ کی لعنت ہو نصارہ پر, انہوں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں پر مسجدیں بنا ڈالیں, اپنی پیغمبروں کی قبروں پہ سجدے کرنے لگے, اپنی پیغمبروں کی قبروں پہ نمازیں پڑھنے لگے. راوی حدیث فرماتے ہیں موت کے قریب یہ جملہ ارشاد فرمانے کا مطلب یہ تھا, یحذروا ما صنعوا, آپ اپنی امت کو آگاہ کرنا چاہ رہے تھے یہود و نصارہ نے اپنے پیغمبروں کے ساتھ جو غلطی کی, ہوشیار کہ میرے ساتھ میری قبر کے ساتھ وہ غلطی تم نہ کرنا. آج آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ اس امت نے پیارے نبی کی اس وصیت کا آخر کتنا لحاظ رکھا. ہمارے ملک میں دیکھ لو قبریں اور قبروں کا رشتہ مسجدوں سے, مسجدوں کا رشتہ قبروں سے کتنا مضبوط ہے. جہاں مسجد ہے وہاں قبر ہے, جہاں قبر ہے وہاں مسجد ہے. یہ پیارے نبی کی وصیت تھی کہ جہاں قبر ہے وہاں مسجد نہیں ہونی چاہیے اور جہاں مسجد ہے وہاں قبر نہیں ہونی چاہیے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک میں آخری ایام میں یہ جملہ بھی تھا, آپ فرماتے تھے الصلاة الصلاة وما ملكت ايمانكم وما ملكت ايمانكم. عبادات میں آپ نے نماز کی تلقین کی, لوگوں نماز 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 کی حفاظت کرو, نماز کی فکر کرو, نماز کو ضائع نہ کرو, نماز کے پابند ہو جاؤ. یہ نبی کی وصیت تھی. آج ہم اور آپ جانتے ہیں کہ کس قدر ہم اس وصیت کو نبھا رہے ہیں. اور پھر آپ نے معاشرے کے جو کمزور انسانی طبقات تھے جنہیں لوگ کچلتے تھے, رگڑتے تھے, مسلتے تھے, غلاموں لونڈیوں کا طبقہ, دنیا سے جاتے ہوئے اس کمزور طبقے کو بھی آپ نے فراموش نہیں کیا. دنیا سے جاتے ہوئے اپنی وصیت میں آپ نے اس کمزور انسانی طبقے کو بھی یاد رکھا. آپ نے کہا وما ملکت ایمانکم, اپنے غلاموں اور لونڈیوں کے ساتھ حسن سلوک کرو, ان کے ساتھ اچھا رویہ اپناؤ, اپنے غلاموں اور لونڈیوں پہ ظلم نہ کرنا. حضرات پیر کا دن جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن تھا, آپ کی زندگی کا آخری دن تھا, فجر کی نماز ہو رہی تھی, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نماز پڑھا رہے تھے, بازو ہی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا وہ حجرہ تھا جس میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت میں اتنی سکت نہ تھی کہ آپ اٹھتے یا لوگوں کے سہارے مسجد میں حاضری دیتے. آپ نے نماز ہو رہی ہے, حضرت عائشہ کے کمرے کا پردہ ہٹایا, نماز فجر ہو رہی ہے, پردہ ہٹایا, دیکھا صحابہ سب نماز پڑھ رہے ہیں, دیکھ کر مسکرائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں تک کہ آپ کے اس دیکھنے کو, آپ کے اس مسکرانے کو صحابہ نے نماز کی حالت میں محسوس کر لیا اور ابوبکر صدیق نے امام رہتے ہوئے محسوس کر لیا. صحابہ کے لیے یہ لمحہ بڑی خوشی کا لمحہ تھا جب وہ پیارے نبی کو مرض الموت میں مسکراتے ہوئے دیکھ رہے تھے. پھر اس کے بعد آپ نے پردہ ڈال لیا تو یوں کہیے کہ بس یہی یہ آخری نظر تھی جو آپ نے مسجد میں اپنے صحابہ کو پر ڈالی تھی. حضرت جیسے جیسے چاشت کا وقت آتا گیا, چاشت کے وقت کی طرف آپ بڑھتے گئے, آپ کے اندر بے چینی بڑھتی گئی, ایک بے اطمینانی کی سی کیفیت, ایک طرح کی بے چینی آپ کے اندر بڑھنے لگی. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا پیارے نبی کی اس بے چینی کو دیکھ کر تڑپ گئیں, کہنے لگیں وا کر بابتا, ہائے ابا جان کی تکلیف, ہائے ابا جان کی تکلیف. پیارے نبی نے حضرت فاطمہ کو تڑپتے ہوئے دیکھ کر فرمایا لیس علی ابی کی کرب بعد اليوم, کہا کہ بیٹا تیرے باپ پر آج کے بعد کوئی تکلیف نہیں آئے گی, یہ تیرے باپ پر زندگی کی آخری تکلیف ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاشت کا وقت تھا, آپ کا سر میری گود میں تھا, بڑی بے چینی کے عالم میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, سکرات کی سی کیفیت تھی. حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں پہلے سکرات کو بہت کسی کے حق میں بھی پسند نہیں کرتی تھی, لیکن جب میں نے پیارے نبی کی سکرات کی تکلیف دیکھ لی اب میں کسی کے حق میں اس تکلیف کو ناپسند نہیں کرتی. حضرت عائشہ فرماتی ہیں آپ کا سر میرے گود میں تھا کہ اتنے میں میرے بھائی عبد الرحمن میرے گھر میں داخل ہوئے, وہ مسواک کر رہے تھے. پیارے نبی کی نظریں حضرت عبد الرحمن پہ جم گئیں, ان کی مسواک پہ جم گئیں. حضرت عائشہ سمجھ گئیں کہ پیارے نبی گویا مسواک چاہتے ہیں, بول نہ پا رہے
رہے تھے، حضرت عائشہ نے کہا اے اللہ کے نبی کیا مسواک چاہیے آپ کو؟ پیارے نبی نے سر کے اشارے سے کہا کہ ہاں. حضرت عائشہ نے عبد الرحمن کی وہ مسواک لے لی، لے کر اس کو پہلے نرم کیا اور نرم کر کے پیارے نبی کو دیا. فرماتی ہیں اتنا اچھے انداز میں آپ نے مسواک کیا جیسے صحت و تندرستی کے ایام میں کرتے تھے. حضرت عائشہ فرماتی تھی یہ میرے لیے شرف اور سعادت کی بات ہے کہ زندگی کے آخری لمحات میں میرا لعاب پیارے نبی کے لعاب سے ملا کہ میں نے وہ مسواک نرم کی اور نرم کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تھا اور آپ نے وہ مسواک کی. اسی لیے وفات سے پہلے کی سنتوں میں اگر انسان کے اندر استطاعت ہو تو مسواک کرنا ہے کہ اللہ کے پاس ہم جا رہے ہیں پاک صاف ہو کے جانا ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں بازو پہلو میں پانی رکھا ہوا تھا، بازو پہلو میں پانی رکھا ہوا تھا، آپ بار بار ہاتھ پانی میں ڈالتے تھے، پانی لے اپنے ہاتھ کو بھگوتے تھے اور خود اپنے چہرے پہ ملتے تھے اور کہے جاتے تھے لا الہ الا اللہ ان للموت لسکرات، لا الہ الا اللہ ان للموت لسکرات. آپ کہے جاتے تھے کہ لا الہ الا اللہ، موت کے وقت کی سکرات کا وقت بڑا ہی نازک ہوتا ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں پھر میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھت کی جانب نظریں جمائے ہوئے تھے، آپ کی زبان مبارک پہ کچھ الفاظ جاری تھے، میں نے اپنا کان قریب کیا اور قریب کر کے سننے لگی. آپ کہہ رہے تھے مع الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، کہا کہ اللہ ان لوگوں سے مجھے ملا دے جن پر کہ تیرا انعام ہوا ہے، یعنی تیرے انبیاء کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ، شہداء کے ساتھ، صالحین کے ساتھ. یہ الفاظ پیارے نبی کی زبان پہ آخری لمحات میں تھی. پھر حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی آسمان کی جانب اٹھائی اور فرمانے لگے اللہم اغفرنی وارحمنی والحقنی بالرفیق الاعلى، اے اللہ مجھ پہ میری مغفرت فرما، مجھ پہ رحم فرما، والحقنی بالرفیق الاعلى اور مجھے تو اپنے پاس بلا لے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں انگلی آسمان کی جانب اٹھائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرمائے جا رہے تھے، یہ دعا آپ کی زبان پہ تھی کہ آپ کا ہاتھ دھیرے دھیرے نیچے گر گیا اور آپ کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی. حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں پیارے نبی کی وفات کی خبر کیا پھیلی، دنیا ہماری نظروں میں تاریک ہو گئی. حضرت انس فرماتے ہیں جس دن آپ نے ہجرت کر کے مدینہ آپ آئے تھے، جن دنوں مدینہ آپ کی آمد ہوئی تھی، آپ کی آمد سے مدینہ کی گلی گلی روشن ہو گئی، اور اس وقت جب ہم نے آپ کی وفات کی خبر سنی تو یوں لگا کہ مدینہ سارا ہماری نظروں میں تاریک ہو گیا ہے. صحابہ فرماتے ہیں پیارے نبی کی وفات کیا ہوئی، آپ کی آنکھ کیا بند ہوئی، ہم نے محسوس کیا کہ ہمارے دلوں کی کیفیت بدل گئی ہے. جب تک نبی ہمارے درمیان رہے ہمارے دلوں کی کیفیت ہی کچھ اور تھی، جب نبی کی آنکھیں بند ہو گئیں اور دنیا سے آپ رخصت ہو گئے ہمارے دلوں کی کیفیت کو ہم نے ایک دم بدلا ہوا پایا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جذبات میں آ گئے. حضرت عمر کہنے لگے جو کہے گا کہ پیارے نبی کی وفات ہو گئی میں اس کی گردن مار دوں گا، یعنی حضرت عمر کے لیے یہ خبر ناقابل ہضم تھی. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تشریف لائے، امت جب جذبات میں تھی، حیران تھی، پریشان تھی، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تشریف لائے، حضرت عائشہ کے حجرے میں داخل ہوئے، آپ کے چہرے مبارک پہ جو پردہ کپڑا تھا ہٹایا، آپ کے چہرے کا پیشانی کا بوسہ لیا، بوسہ لے کر زار و قطار رونے لگے اور پھر آئے مسجد نبوی میں، سارے صحابہ جمع تھے اور ممبر پہ کھڑے ہو کے ابو بکر نے کہا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. یہ آیت پڑھی جس میں پیارے نبی کی وفات کی پیشن گوئی تھی. حضرت عمر فرماتے ہیں اس وقت ابو بکر کی زبانی یہ آیت میں نے سنی، مجھے یوں لگا کہ جیسے یہ آیت ابھی اسی واقعے کے سلسلے میں نازل ہوئی ہو. پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ممبر سے مخاطب ہو کے کہا الا ان من كان يعبد محمد فان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم قد مات ومن كان يعبد الله فان الله حي لا يموت، کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا رہا ہے وہ سن لے کہ آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے، اور جو اللہ کی عبادت کرتا رہا ہے وہ سن لے اللہ زندہ ہے، زندہ رہے گا، اسے کبھی موت نہیں آئے گی. کیا مطلب ہے؟
ابو بکر نے یہ کہنا چاہا، یہ پیغام دینا چاہا، سچ ہے کہ پیارے نبی کی وفات ہو چکی ہے، لیکن پیارے نبی کی وفات سے دین ختم نہیں ہو جاتا، عبادت ختم نہیں ہو جاتی، دین تو ہمیشہ کے لیے محفوظ ہے، عبادت تو قیامت کی صبح تک کے لیے محفوظ ہے، اس لیے کہ عبادت جس رب کی جاتی ہے اس کی ذات حی اور قیوم ہے، وہ ہمیشہ زندہ، ہمیشہ سے زندہ ہے، وہ ہمیشہ زندہ رہے گا، اس کی زندگی کی نہ ابتدا ہے، اس کی زندگی کی نہ انتہا ہے۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہوئے، تو رخصت ہوئے تو کس حال میں ہوئے؟ ناداری کا یہ عالم تھا، غربت کا یہ عالم تھا کہ اللہ اکبر زندگی کی آخری رات تھی، پیارے نبی کے گھر میں چراغ جلانے کے لیے تیل بھی میسر نہ تھا۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے زندگی کی وہ آخری رات چراغ جلانے کا تیل پڑوسن سے عاریتاً مانگ کر لیا تھا، اور دنیا سے آپ رخصت ہوئے اس حال میں رخصت ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناداری دیکھیے، آپ کی زرہ ایک یہودی کے پاس رہن میں رکھی ہوئی تھی، رہن میں رکھ کر آپ نے 30 سال جو اس سے لیے تھے۔ یہ پیارے نبی ہیں، دنیا سے آپ نے ایسے اتنا تعلق رکھا، اور یہ وہ نبی ہیں جس نبی سے آسمان سے آنے والی وہی بار بار کہتی تھی کہ اگر آپ چاہیں تو احد پہاڑ کو آپ کے لیے سونے کا بنا دیں۔ آپ نے مالداری کو نہیں، فقر و فاقے کو اختیار کیا، غربت کو اختیار کیا، اور چاہ کر اختیار کیا صلوات اللہ وسلامہ علیہ۔ حضرات، 12 ربیع الاول کی تاریخ یہ پیارے نبی کی وفات کی تاریخ ہے، لیکن دیکھیے ہمارے نادان مسلمان بھائی اسی 12 ربیع الاول کو پیارے نبی کی ولادت کی خوشیاں مناتے ہیں، اس کو عید کا دن نادانوں نے بنا رکھا ہے، جبکہ یہ طے ہے کہ یہ شریعت میں نیا کام ہے، بدعت ہے، جسے نہ صحابہ رسول نے، نہ سلف صالحین نے، نہ محدثین اعظم نے، نہ ائمہ کرام نے کیا ہے، اس کو تو شیعہ اور روافض نے اس عید کو ایجاد کیا ہے، اس کو عید کی حیثیت دی ہے۔ لہذا 12 ربیع الاول کی مناسبت سے جو کچھ کاروائیاں ہوتی ہیں خود بچو، اس میں شرکت کرنے سے اوروں کو بھی، رشتہ داروں کو بھی، دوست و احباب کو بھی سمجھاؤ۔ یہ پہلی بات ہے حضرات جو آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا۔ اور دوسری اور آخری دوسری بات جو وہ حالات کے تناظر میں مجھے آپ سے کہنی ہے، جیسا کہ ہم میں سے ہر ایک واقف ہے کہ ہمارے ملک کا ایک بہت ہی مارکت الارا مسئلہ، جو آزادی یا آزادی سے پہلے سے بھی بڑا مارکت الارا بنا ہوا ہے، بابری مسجد کا مسئلہ ہے۔ آپ سب کو معلوم ہے اب بس 2-4 دنوں میں 5-6 دنوں میں بابری مسجد کے سلسلے میں سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے والا ہے۔ اس سلسلے میں حضرات مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند دلی، بلکہ مسلمانوں کی تمام جماعتوں، تمام تنظیموں کے ذمہ داروں نے ملک بھر کے مسلمانوں سے، ملک کی عوام سے امن و شانتی کو برقرار رکھنے کی اپیل کی ہے۔ دیکھیے ہم جو کر سکتے تھے وہ کر چکے ہیں، عدالت میں مسجد کے حق میں، مسجد کے فیور میں جو ثبوت دیے جا سکتے تھے دیے گئے، اور اگر تجزیہ نگاروں کی اور اہل دانش کی بات کہیں تو عدالت میں مسلمانوں کا موقف انتہائی مضبوط رہا ہے۔ دلائل کی روح سے دیکھا جائے، ثبوتوں کے روح سے دیکھا جائے، مسلمانوں نے مضبوط سے مضبوط دلائل دیے ہیں، عدالت میں ہمارا موقف بہت مضبوط رہا ہے۔ اگر فیصلہ ہمارے حق میں آتا ہے، ہماری آرزو ہے، ہماری تمنا ہے اور ہماری دعا ہے کہ فیصلہ مسجد کے حق میں آئے۔ اگر فیصلہ مسجد کے حق میں آتا ہے، آپ جشن نہ منائیں اور غیروں کے جذبات سے چھیڑ چھاڑ نہ کریں۔ بصورت دیگر اگر فیصلہ فریق مخالف کے حق میں جاتا ہے تو صبر و تحمل سے کام لیں، جذبات میں نہ آئیں، شرپسندی نہ کریں، شرپسندوں کے لیے راستے فراہم نہ کریں۔ اور یہاں پیارے نبی کی اس تعلیم کو یاد رکھیں کہ شریعت امن کو اتنی اہمیت دیتی ہے کہ اگر فتنہ و فساد ہونے والا ہے، آپ فتنہ و فساد سے بچنے کے لیے اپنے حق سے دستبردار ہو جاتے ہیں تو پیارے شریعت آپ کو جنت کی ضمانت دیتی ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا، میں اس شخص کو جنت میں ایک محل کی گارنٹی دیتا ہوں جو حق پر رہتے ہوئے بھی جھگڑے کو ناپسند کرتے ہوئے اپنے حق سے دستبردار ہو جاتا ہے۔ اگر فیصلہ فریق مخالف کے حق میں آئے، ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں اس حدیث کو ذہن میں رکھیں، انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا۔ بہر صورت فتنہ نہیں ہونا چاہیے، فساد نہیں ہونا چاہیے، خون نہیں بہنا چاہیے، نہ کسی مسلمان کا خون، نہ کسی ہندو کا خون، اس لیے کہ شریعت کے نزدیک والفتنۃ اشد من القتل، قتل سے
سے بڑا جرم ہے فتنہ اور فساد. امن بہت بڑی چیز ہے. ہم مسلمان امن یہاں اس ملک کے امن کے محافظ رہے ہیں اور آئندہ بھی اس ملک کے امن و امان کی ہم حفاظت کرتے رہیں گے. بس ہماری جانب سے کسی بھی فتنہ و فساد میں پہل نہیں ہونی چاہیے. رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اور ہمارے ملک کو عالم اسلام کو اللہ تعالیٰ ہر قسم کے چھوٹے بڑے فتنوں سے حفاظت فرمائے. آمین. اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. مہینے کے ایک جمعہ آپ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں. 200 مریضوں کو چارمینا ٹرسٹ بورڈ کے تحت تعاون دیا جاتا ہے. آج کے خطبے کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے جس کا خرچ 2 لاکھ سے زائد آتا ہے. گزارش ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ اپنے ان مجبور بھائی بہنوں کا تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم.